बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, कई बल्कि दिनों से एक ख़बर ज़ेर गर्दिश है कि इस्लामाबाद से बड़े इस्तीफ़े आ रहे हैं, और ये जो इस्तीफ़े हैं ये पाकिस्तान के सियासी मंज़रनामे के ऊपर गहरा इम्पैक्ट डालेंगे। लोगों ने तरह तरह के अंदाजे लगाए, चीज़ें निकाली और तुक्के मारते रहे। और मैंने भी इस चीज़ को कोशिश की कि कौन है ऐसा शख्स जो मतलब इस्तीफ़ा दे सकता है या फिर देने वाला है। तो कोई चीज़ कंफर्म तो नहीं हुई, लेकिन एक खबर इस सारी सूरत हाल के अंदर हमें मिल गई कि इस्तीफ़ा कौन दे रहा है या फिर किसने इस्तीफ़ा देने की पेशकश की। और इस वक्त इंतखाबात को रोकने के हवाले से और पीटीआई के लिए क्या इस सारी सूरत हाल के अंदर निकलने जा रहा है, उस हवाले से मैं आपको आज अपडेट करूंगा। नाज़रीन, आम इंतखाबात 2024 की एक लंबी कहानी है। चीफ जस्टिस जब थे उमर अता बंदियाल साहब, उन्होंने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तहलील होने के बाद इंतखाबात कराने का हुक्म दिया। शेड्यूल भी आ गया, इलेक्शन कमीशन ने काम भी शुरू कर दिया, उम्मीदवारों ने अपने नॉमिनेशन पेपर्स भी जमा करा दिए गए, लेकिन फिर 9 मई का वाकया होता है और उसके बाद इंतखाबात नहीं हो पाते। फिर इस वाकये की आड़ के अंदर तहरीक इंसाफ के ऊपर जिस किस्म की कार्रवाइयाँ की जाती हैं वो हमारे सामने मौजूद है। फिर ना सिर्फ पीटीआई का रास्ता रोका गया, बल्कि जो 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात होने का आइन कहता है फिर उसको भी ख़त्म कर दिया गया। और पार्लिमान और सुप्रीम कोर्ट आमने सामने आई। फिर मौलाना फजल रहमान की सरबराही में धरना जलसा किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बिल्कुल सामने, और जजेस के खिलाफ तौहीन अमेज़ गुफ्तगू की गई। मकसद सिर्फ ये था कि किसी ना किसी तरीके से इंतखाबात जो कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बलियों के अंदर होने हैं उसको रुकवा लिया जाए। फिर वो तमाम आइनी जो प्रोविजंस थे उसके ऊपर इलेक्शंस एक्ट को हावी कर दिया गया, पार्लिमान की करारदादों को हावी कर दिया गया, और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और बाकी इलेक्शन कमीशन के मेंबरान ने आइन की खिलाफ वर्जी करते हुए इंतखाबात रोक दिए। और उस वक्त प्लान बनाया गया था कि अगर सुप्रीम कोर्ट पीछे ना हटी और उनको मैनेज ना कर किया गया तो फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान जो हैं वो इस्तीफा दे देंगे और फिर इलेक्शन कमीशन गैर फाल हो जाएगा और फिर इलेक्शंस नहीं हो पाएंगे। लेकिन ये नौबत नहीं आई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फतह कर लिया गया और सुप्रीम कोर्ट पीछे हट गई। लेकिन जब से काजी फायज ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने हैं, इनके पास बहुत सारे और जब मामलात गए तो आम इंतखाबात का भी मामला गया। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात कराने का जो हुक्म है वो इलेक्शन कमीशन और सदर पाकिस्तान से तारीख तो ले ली और ये कह दिया कि ये पत्थर की लकीर है। लेकिन इंतखाबात साफ होंगे, शफाफ होंगे, मुनसफाना होंगे और गैर जानिबदाराना होंगे, इसकी तरफ वो गए ही नहीं। अब जिस किस्म की पाकिस्तान के अंदर एक मैसिव लेवल के ऊपर इरेगुलरिटीज चल रही हैं, जिस तरीके से सियासी कारकुनों को, सियासी वर्कर्स को के साथ जिस तरह का सलूक किया जा रहा है, बिलखुसूस तहरीक इंसाफ की जमात और उसके रहनुमाओं के साथ, तो इसका तारीख के अंदर जो मिसाल है वो शायद आपको मार्शल लॉज के दौर के अंदर तो नजर आए, लेकिन इसकी मिसाल जो है वो आपको डेमोक्रेसीज के अंदर, ये जब जब जमहूरियत का दौर रहा है उस वक्त इसका जो है इम्पैक्ट या इस तरह की सूरत हाल का सामना करना नहीं पड़ा। लेकिन तहरीक इंसाफ से निशान छीन लिया गया। इमरान खान और उनकी पीटीआई की टॉप 3 टियर की लीडरशिप है वो जेलों के अंदर चली गई, उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, इलेक्शन लड़ने से रोका गया, उनके तजवीज़ तायद कुनंदगान को रोका गया। मतलब सारी जो ब्रूटैलिटी किस्म की एक्टिविटीज़ हो सकती थी पीटीआई के खिलाफ, इंतकामी कार्रवाइयाँ वो हुई, हो रही हैं, जारी हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर खामोश बैठा हुआ है, बाकी जमातों को इजाज़त है। पंजाब के अंदर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई और इमरान खान साहब जैसे आज उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकने के लिए ये काम किया गया है। अब कहानी ये है कि ये सारा कुछ करने के बावजूद भी इस्तीफों की बात क्यों निकल रही है और इस्तीफे की बात है क्या। कहानी दरअसल नाज़रीन ये है कि तहरीक इंसाफ ने जैसे ही अपनी कैंपेन शुरू की और तमाम तर मतलब टीवी चैनल्स के ऊपर भी पीटीआई का नाम लेने की इजाजत नहीं है, पीटीआई की रिजर्व सीट से भी महरूम कर दिया गया, पीटीआई को जनरल सीट्स के ऊपर भी जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो उतारने पड़े, लेकिन बावजूद इसके भरपूर अंदाज में जो पीटीआई रिटेलिएशन कर रही है, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके वो अपने उम्मीदवारों की कंपेन कर रहे हैं, लोग जो हैं वो कंपेन्स के अंदर शामिल हो रहे हैं। लेकिन बावजूद इसके ऐसी सूरत हाल क्यों पैदा हो रही है, उसकी वजह यह है कि पीटीआई को जो ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स मिला है
اور ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی آگے پیچھے سے کرا کر جو انہوں نے سرویز کروائے ہیں اور جو انٹرنیشنلی پریشرائز بھی کیا جا رہا ہے قوتوں، مطلب انٹرنیشنل اخبارات یا پھر جو بڑے بڑے جرائد ہیں وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ یہ الیکشنز تو نہیں ہو رہے نا، اس طرح کے شفافیت الیکشنز میں ہے ہی نہیں. تو اور اوپر سے پی ٹی آئی کو فیور بھی مل رہی ہے، اور پھر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان تفریق پیدا ہو گئی، بظاہر تفریق پیدا ہو گئی. مسلم لیگ نون کو اب بتا دیا گیا کہ بھائی آپ کے لیے اس لیول کے اوپر دھاندلی نہیں ممکن، آپ کو سیٹیں نہیں مل پا رہی، آپ کے امیدواروں کی جو کمپین ہے وہ اتنی فروٹفل نہیں ثابت ہو رہی. اور دوسری طرف تحریک انصاف کا نشان بھی چھین لیا گیا، ان کی لیڈرشپ بھی اندر کر دی گئی، ان کو جماعت کے طور سے بھی فارغ کر دیا گیا. باوجود اس کے جو ہے وہ ان کی پوزیشن مستحکم نظر آ رہی ہے. تو ایسی صورتحال کے اندر بلاول بھٹو زرداری اور پیپلز پارٹی کی طرف سے کچھ باتیں سامنے آئیں کہ پی ٹی آئی کو انہوں نے ٹارگٹ کر لیا، پی ٹی آئی کے ساتھ یا پھر آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر حکومت کی بات کرنا شروع کر دی. تو اب یہ پریشانی جو مسلم لیگ نون کے کیمپس کے اندر ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئی کہ بھائی ہم تو ہمارے ہاتھ نکل جائیں گے، اور جو مقتدر حلقے ہیں جو یہ ساری پلاننگ کر رہے ہیں ان کو بھی پریشانی لاحق ہو گئی کہ پی ٹی آئی والوں کو تو پھر ان کو ریسکیو مل جائے گا، اور اگر سارے آزاد امیدوار جو ہوں پیپلز پارٹی میں شامل ہو جاتے ہیں تو پیپلز پارٹی کی ریزرو سیٹس بڑھ جائیں گی. تو اس طرح کی صورتحال کے اندر تو ہمیں جو نقصان ہوگا. تو اب انہوں نے قاضی صاحب کے ذریعے ایک گیم کرانے کی کوشش کی ہے. کہانی کے اندر یہ معاملہ سامنے آیا کیونکہ ابھی پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشنز کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو 3 رکنی بینچ ہے اس کے اندر انہوں نے اپنا تفصیلی تحریری فیصلہ جاری کرنا ہے. وہ تمام وجوہات معروضات لکھیں گے اور وہ کسی وقت بھی آ جائے گا. اس کے اندر تحریک انصاف نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ استدعا کی تھی کہ ہمیں تو بطور جماعت ختم کر دیا گیا، ہماری ریزرو سیٹس ہم سے چھین لی گئیں، اور اب ہمارے امیدوار جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹس ہو گئے ہیں، ہم سے تو فیلڈ چھین لی گئی ہے. وہ بڑا سخت قسم کا پی ٹی آئی کا موقف سامنے آیا. لطیف کھوسہ صاحب نے تو بڑی سختی کے ساتھ 660 وارڈ کا جھٹکا بھی دیا تھا قاضی صاحب کو، اور جسٹس مسرت ہلالی بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ایک جگہ کو تنقید کرتی ہوئی نظر آئیں. ظاہر ہے پورے پاکستان سے جس قسم کا جو ڈیموکریسیز کے اوپر لوگ یقین رکھتے ہیں انہوں نے بھی تنقید کی. تو اب انہوں نے جو فیصلہ لکھنا ہے اس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی پی ٹی آئی کو جو ان کی ریزرو سیٹس ملتی ہیں وہ بھی دے دیں، اور وہ لوگ جو آزاد حیثیت میں آئیں گے وہ پی ٹی آئی کا حصہ رہیں گے، وہ کسی اور جماعت کے اندر شامل نہیں ہو سکتے. تو وہ پی ٹی آئی کو سیٹیں ملنی چاہیے. تو اس کے اوپر گیم خراب ہوئی پڑی ہے، اور یہ کہانی بنائی جا رہی ہے کہ اگر یہ ہم کر لیں گے تو پھر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر پھر حکومت بنائیں، جو کہ 2022 والا فارمولہ تھا، اپریل 2022 والا، جس میں شہباز شریف وزیر اعظم تھے اور بلاول صاحب وزیر خارجہ تھے. ایک دفعہ پھر ان کو ایک کر دیا جائے گا اور پھر پی ٹی آئی سے ان کو ڈرایا جائے گا، نہیں تو ساری چیزیں وہ لے لیں گی. تو اب کہانی یہ ہے کہ اس وجہ سے قاضی صاحب کی طرف سے ایک جگہ کے اوپر اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس طرح سے ڈکٹیشنز وغیرہ کا کام کرنا ہے تو پھر میں ریزائن کر جاتا ہوں. اور الیکشنز روکنے کی بھی باتیں کی گئی. انہوں نے کہا الیکشن تو نہیں روک سکتے، الیکشن روکنے تو پھر میں بھائی ریزائن وغیرہ کر لیتے ہیں. تو اب یہ کہانی جو چل رہی ہے وہ یہ ہے ساری سٹوری کہ ادھر پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ یہ ساری مینجمنٹ کریں، اور ادھر الیکشنز روکنے کی بھی باتیں کی جا رہی ہیں کہ ماحول چلو بن جائے، پھر الیکشنز کی طرف نہیں جاتے. اور ہو سکتا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور ان کے ممبران بھی ریزائن کر جائیں، کیونکہ ابھی تک کی جو کہانی ہے اس کے اندر مسلم لیگ نون کو جو 2/3 اکثریت ملنے اور وزیر اعظم بنانے کی جو باتیں ہیں وہ پوری نہیں ہو پا رہی. تمام تر کوششوں کے باوجود جو پریشانی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. غیر ملکی آبزرورز بھی پاکستان آنا شروع ہو گئے ہیں، اور سوشل میڈیا ہو یا باقی ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز ہوں اس کو روک کر بھی کام نہیں بن پا رہا. تو اب انہوں نے کہا کہ یار حالات اس طرح کے ہیں کہ پھر کسی نہ کسی کی قربانی دلواتے ہیں تاکہ پھر معاملات بہتر ہو جائیں. اور یہ بھی اچانک چیز ایک سامنے آ سکتی ہے کہ نگران وزیر اعظم اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے استعفیٰ دے دیا ہے، پھر بحران پیدا ہو جائے گا، الیکشنز کا ایشو بن جائے گا. کیونکہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے تو آگے سے کام کر دیا گیا کہ جیسے اگر الیکشنز ہوتے ہیں، الیکشنز ہونے کے فوری بعد ان کو چیئرمین پی سی بی بنا دیا جائے گا تو ان کو ادھر ریوارڈ مل جائے گا نجم سیٹھی صاحب کو. لیکن ابھی تک جو ایشوز ہیں وہ سارے یہ ہیں، اور کسی بھی وقت پاکستان کی سیاسی صورتحال کے اوپر ایک بڑا بھونچال آ سکتا ہے، ایک بڑا دھماکہ ہو سکتا ہے یہ والا ریزگنیشن والا. لیکن ابھی
آپ کہہ سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون کو 2/3 اکثریت یا پھر ان کو اکثریت ملنے کی جو باتیں ہیں وہ پوری نہیں ہو پا رہی ہیں، اور یہ بات بڑا یہ میسج لاؤڈ اور کلیئر جو ہے، لاؤڈ اینڈ کلیئر وہ بتا دیا گیا ہے۔ یہ تھا آج کا بھی لاکھ فہیم اختر کو اجازت دیجیے، نام سب کہاں ناصر ہوں۔